کار جہان کیا کھے گا جے میں خالی جونی لے کے کر جاما، جے میں خالی جونی لے کے گھر جاما، شکر سرکار میں اس دن مر جاوا، گنجے شکر سرکار میں اس دن مر جاوا۔ اس تمام کے تمام کا سوال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ آپ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے آپ کے والدین کے بھی میں، آپ کی زر متحرہ، آپ کی آل اولاد، آپ کے اہل بیت، آپ کے اصحاب، کل ممنین ممنات مسلمہ سب کو درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ خصوصاً سلسلہ شفیہ کے بزرگان، مشائق، مریدین، جتنے بھی وابستگان خانقاہ سے پاکستان اور ہندوستان، پوری دنیا میں جو فوج شدگان ہیں، سب کو درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں، مولا قبول فرما۔ اور خصوصاً یا اللہ سب کے وسیلہ جلیلہ سے اس تمام نے کیے پاک کے ثواب حضرت بابا فرید بن شکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ اور حضرت بابا فرید الدین گنج شکر کے صدقے میں صوفی باصفا فناف شیخ حضرت آصف اشرفی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی روح کو اسال ثواب پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ ان کے مزار پر انوار کو بقعہ نور بنا، اور ان کے مزار پر انوار کو اللہ تعالیٰ اپنے خاص فضل و کرم میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمسائیگی عطا فرما۔ اور یا اللہ ان کی جتنے بھی صاحبزادگان ہیں، وابستگان ہیں، محبین ہیں، یا اللہ سب کو علم و عمل میں، دین و دنیا میں برکت عطا فرما۔ یہ مسجد انہوں نے بنائی، خانقاہ بنائی، ان کے ساتھ جتنے بھی معاونین، مخلصین، محبین اور ان کے صاحبزادگان، برادران، یا اللہ سب کو مال، جان، اولاد، کاروبار، رزق، علم، حلم، عمر، عمل، عزت میں دن گیارہویں رات بارہویں برکتیں عطا فرما۔ یا اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک سال اولاد عطا فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو حلال روزگار عطا فرما، جو تنگ دست ہیں یا اللہ ان کی تنگ دستیاں دور فرما، جو قرض دار ہیں یا اللہ آج کی اس محفل پاک کا صدقہ ان کے قرضوں سے نجات عطا فرما۔ یا اللہ جس جس مراد کے ساتھ جو جو حاضر ہوا، سب کی جائز مرادیں پوری فرما، اور سب کے گھروں میں خیر برکتیں عطا فرما۔ جن کی بچیوں کے رشتے نہیں ہو رہے، اے اللہ تو اپنے فضل سے ان کو نیک رشتہ ازدواج عطا فرما۔ یا اللہ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے جو بچوں کے رشتے ہو چکے، ان کے گھروں میں خیر برکتیں عطا فرما۔ اور جو بیمار ہیں گھروں میں، اسپتالوں میں، یا اللہ یہ ایک شر کرونا وائرس کی صورت میں ہمارے اندر پھیل چکا ہے، اس سے ہمیں نجات عطا فرما۔ اے اللہ ہمارا خاتمہ بالایمان فرما، خاتمہ بالخیر فرما۔ اے اشرف زمانہ، زمانے مدد نما، درہائے بستراز کلید کرم کشا، سرورا شاہ کریم دستگیر اشرفا، حرمت روح پیغمبر یک نظر پر سوئے ماں۔ یا اللہ پاکستان کی خیر فرما، اسلام کا بول بالا فرما۔